हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम। आज हमारे पास खासी ख़बरें हैं कराची में जो सियासी हलचल मची हुई है उस बारे में, लेकिन पहले बात करेंगे उस बड़ी ख़बर की जिसने एक दफ़ा दोबारा हमें ये बावर कराया कि पाकिस्तान से दहशतगर्दी ख़त्म नहीं हुई है। मैं बात कर रहा हूँ खैबर पख्तूनख्वा के इलाके चारसद्दा की शब कदर तहसील की, जहाँ पर आज एक ख़ुदकुश हमलावर ने एक मकामी अदालत पर हमला किया और उस हमले में 17 लोग शहीद हुए। इस हमले के बाद एक तालिबान तंजीम ने इसकी ज़िम्मेदारी कबूल की और कहा कि ये मुमताज़ कादरी के फांसी का रद्द अमल है। ये बड़ी अजीब सी एक बात है, क्यों ज़रा? जी बिल्कुल है, लेकिन इस पर बात करने से पहले हम एक सलाम पेश करते हैं हवलदार नसीम शहीद को। ये वो बहादुर सिपाही हैं खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के जिन्होंने ख़ुदकुश हमलावर को गेट के प्रेमिसेस अदालत में एंटर करने से रोका। अगर इन्होंने ये अपनी ये बहादुरी का काम नहीं किया होता तो आज शायद और भी बहुत बेगुनाह जानें ज़ाया हो जाती। हवलदार नसीम 3 बच्चे हैं उनके और ही इज़ अगेन वन ऑफ आवर हीरोज़। और इसके साथ मैं ये भी कहूँगा कि अगेन इस तरह के मौके में कोई पॉजिटिव चीज़ निकालना बहुत मुश्किल काम होता है। 17 अब तक कैजुअलिटीज़ हुई हैं, 17 के लगभग ज़ख्मी हुए हैं। एक तो ये कांस्टेबल जिनका आपने जिक्र किया वो हैं, इसके अलावा एक लेडी कांस्टेबल हैं, एक जो मरने वाले हैं उनमें खातून भी हैं और एक बच्चा भी हैं। जमातुल अहरार ने जिम्मेदारी कबूल की है उसकी। इससे पहले कि हम इस बात पे फोकस करें जो अभी आप मुमताज़ कादरी का मेंशन कर रहे थे, एक बात फिर कहूँगा कि पाकिस्तान की पुलिस, ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस ने जितनी कुर्बानियाँ दी हैं, मेरा ख्याल है कि किसी भी मुल्क की कोई भी पुलिस अगर इतना कुछ सह गई होती, इतने हमले साइड पकड़ लेती, टूट जाती, बिखर जाती, ख़त्म हो जाती। और मेरे ख्याल में हमें बहैसियत पाकिस्तानी किसी को भी इन कुर्बानियों को फरामोश नहीं करना चाहिए। हमारी सपोर्ट और हमारी जिस तरह से भी आप चाहे सपोर्ट करें, दिल से करें, चाहे आप। फरामोश का लफ्ज़ भी ना मुझे अजीब सा लग रहा है। हम ये क्यों नहीं कह सकते कि हमें तमाम जो लोग हैं जिन्होंने कुर्बानी दी है उन्हें मसावात की बुनियाद पे रिकग्नाइज करना चाहिए। बिल्कुल, पहले भी ये बात की, छूत छात, जात पात, छोटे बड़े महकमे की तमीज़ नहीं होनी चाहिए, इसलिए कि ये कंबाइंड लड़ाई है। बिल्कुल, बेशक। और जिस तरह से हम पुलिस का मजाक उड़ाते हैं या पुलिस को रिडिक्यूल करते हैं, उनकी महरूमियों का भी मजाक उड़ाते हैं, उनके आप चाहे उनके खदोखाल का भी मजाक उड़ाया जाता है। और भी तो खुदारा ये भी एक पहलू है, हम सबकी जानें बचा रहे हैं, फ्रंट लाइन पे हैं, हर जगह हमारी हिफाजत भी करते हैं, तो थोड़ी सी जो है उनके लिए सपोर्ट ज़रूर बनती है। किसी भी तहज़ीब याफ्ता माशरे में एक टीचर की इज़्ज़त होती है और एक पुलिस वाले की इज़्ज़त होती है। बदकिस्मती से हमारे यहाँ ये दोनों नहीं हैं। अब थोड़ा सा आ जाते हैं इस मुहर्रिकात पर। अच्छा, अब देखें कुछ रस्मी बातें हैं कि ये दहशतगर्द इंसानियत के दुश्मन हैं, रियासत मुसलमान नहीं है, रियासत को तबाह करना चाहते हैं। ठीक है, ये सारी बातें सच भी हैं, बिल्कुल रियासत को तबाह करना चाहते हैं। पुलिस पर हमले किए हैं, स्कूलों पर हमले किए हैं, अदालतों पर हमले किए हैं, तो इसमें कोई हैरान कुन बात नहीं है। बात जो इंटरेस्टिंग है, जैसे अभी आपने पॉइंट आउट किया है कि जमातुल अहरार, TTP जमातुल अहरार का कहना है कि ये हम मुमताज़ कादरी की मौत का बदला ले रहे हैं। अच्छा, एक मिनट यहाँ रुकना जी, यहीं रुक गए। ये जो टेररिस्ट हमले होते हैं इनको जवाज़ की या सफाई की ज़रूरत क्यों पेश आती है? मसलन जब लाल मस्जिद का एपिसोड हुआ तो उसके बाद कितने साल तक वो लाल मस्जिद का इंतकाम लेते रहे। गाजी फोर्स हो गई। अच्छा, और पता नहीं कौन अब जाहिर है कि इतना अरसा गुजर गया लाल मस्जिद को, तो अब एक नया सिलसिला जो है, नया जवाज़ है। क़त्ता नज़र इसके कि उनके फ़िरक़ा वाराना अक़ायद क्या हैं, क्या क्या डिफरेंसेस हैं, सेक्टेरियन किस्म के, जवाज़ के तौर पे हर चीज़ को ओन कर लिया जाता है। दादा गंज बख्श के मज़ार पे हमला भी किया जाता है और मुमताज़ कादरी के साथ यकजहती का इज़हार भी किया जाता है। मैं इसको थोड़ा सा, मैंने MBA किया था IBA से मार्केटिंग में, मैं इसको थोड़ा मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहा हूँ आज। हाँ, कि अब देखें जैसे कोई भी कंपनी है, फ़र्ज़ करें मोबाइल कंपनी है, ठीक है, अब जवाज़ की आपने बात की,
ٹھیک ہے. مین مقصد کیا ہے کہ آپ نے پروڈکٹ بیچنا ہے اور آپ نے پیسے کمانے ہیں, لیکن آپ اشتہار میں یہ تو نہیں کہیں گے نا کہ آپ میرا پروڈکٹ خریدو کیونکہ تاکہ میری کمپنی کی پروفٹس میں اضافہ آ جائے. آپ کہیں گے نہیں جی وی آر کنیکٹنگ پیپل, یا ہم لوگوں کو نزدیک لا رہے ہیں, فلانا ٹھیک ہے فلانا ٹھیک ہے. اب آپ فرض کریں کہ ٹارگیٹ مارکیٹ آپ کی ایک ہے, ٹھیک ہے. مارکیٹنگ میں ہم نے ایک چیز سیکھی کہ کوئی بھی اگر پروڈکٹ ہو یا کمپنی ہو, اس کی ایک چیز ہوتی ہے یونیک سیلنگ پروپوزیشن یا یو ایس پی, ٹھیک ہے, کہ اس پروڈکٹ میں کیا خاصیت ہے, میرے پروڈکٹ کو کیوں خریدو گے, دوسرے پروڈکٹ کو نہیں خریدو گے. ایک کمپنی ہے وہ کہتی ہے کہ جی ہماری سب سے بڑی اسکرین ہے, یونیک سیلنگ پوائنٹ. ایک موبائل کمپنی کہتی ہے کہ جی ہمارا فون سب سے زیادہ سستا اور مضبوط ہے, دیر پا, ٹھیک ہے. اب ٹی ٹی پی اور جو موسٹ آف دا ٹیررسٹ آرگنائزیشنس انتہا پسند دیوبندی سلفی سوچ کے ساتھ ان کی کنیکشن ہے, ٹھیک ہے. اور ان کی یو ایس پی کیا رہی ہے, ان کی یو ایس پی رہی ہے وائلنٹ جہاد. وہ اور بات ہے کہ اس سو کالڈ جہاد میں بے گناہی مارے جاتے ہیں, اسکول کے بچوں کو قتل کیا جاتا ہے, یہ ہر چیزیں ہم جانتے ہیں, لیکن ان کا موقف یہی رہا ہے. ان کو ریکروٹمنٹ کے لیے بھی یہی آرگیومنٹ یوز کی گئی ہے. اچھا, اب آپ کو جو انتہا پسند بریلوی جماعتیں ہیں, ٹارگیٹ مارکیٹ جو نہیں, ہاں اب ٹارگیٹ مارکیٹ تو ایک ہی ہے نا. آپ بیسکلی پاکستان کی عوام یا مسلمانوں کو دکھانا چاہ رہے ہیں کہ جی ہم ہی ہیں آپ کے ریپرزینٹیٹیوز, آپ ہمارے ساتھ ہیں. تو اب جہاد کی یو ایس پی تو ان لوگوں نے لے لی, تو آپ کے پاس کیا بچا, تو یہ آ گئے بلیسفمی پہ, سر تن سے جدا, جان قربان, سو آن اینڈ سو فورتھ. مجھے لگتا ہے کہ ٹی ٹی پی جے نے اس کلیم سے اور اس رسپانسبلٹی کلیم سے اس ٹارگیٹ مارکیٹ کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. میسج میری نظر میں یہ ہے کہ جی دیکھیں صحیح ہے, اس کو پھانسی مل گئی, آپ جنازے پہ گئے, آپ نے مظاہرے بھی کیے, کیا ہوا, کیا حاصل ہوا. یہ لوگ آپ کا دفاع نہیں کر سکتے. آپ کے موقف اگر یہی آپ کا موقف ہے تو آپ ہمارے ساتھ آئیں. یہ دیکھیں وی ہیو اسٹرک ایٹ دا کورٹس, جس نے پھانسی دی ہے. مجھے یہ لگتا ہے, میں اس کو کسی اور لیول پہ لیتا ہوں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ صرف ایسا نہیں ہے کہ آپ نے جیسے کہا کہ جی ایک لوگ جو ہیں وہ وائلنٹ جہاد کی تبلیغ کرتے ہیں, اور دوسرے جو ہیں انہوں نے جو توہین مذہب کا جو سلسلہ ہے اس کو اون کرنے کی کوشش کی ہے اپنی آئیڈینٹی بنانے کے لیے. مارکیٹ اتنی سیچوریٹڈ ہے کہ جو ایون وائلنٹ جہادی ہیں ان کے درمیان بھی گلا کاٹ مقابلہ ہے, مثلا القاعدہ اور داعش, ہے نا. اچھا, اب یہ ہے کہ اور یہ مقابلہ صرف انتہا پسند تنظیموں میں نہیں ہے, یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں, آئیڈیالوجی ایک ہے, ان کے درمیان بھی ووٹ کی, علاقے کی, کنٹرول کی جنگ ہے. مثلا بظاہر جمعیت علماء اسلام اور جماعت اسلامی میں کوئی نظریاتی فرق تو نہیں ہونا چاہیے, بالکل ٹھیک صحیح بات ہے. اس کے باوجود بود المشرقین ہے, اور اس کی وجہ ہے پولیٹیکل اور اسٹریٹجک. تو یہ چیزیں جو ہیں آپس میں اتنی گتھی ہوئی ہیں کہ ایک دوسرے کے سمبل استعمال بھی کرو, ایک دوسرے کے سمبلز کو کنڈیم بھی کرو جب ضرورت ہو, جی ہاں, اور جب ضرورت نہ ہو تو نیوٹرل بھی ہو جاؤ, پولیٹیکل ہو جاؤ, ڈیموکریٹک ہو جاؤ, جب ضرورت نہ ہو تو ملیٹنٹ ہو جاؤ. تو یہ اس طرح چیزیں چلتی رہیں. لیکن گھوم پھر کے ایک ہی بات ہے, نتھا سنگھ اور پریم سنگھ ون اینڈ اینڈ دا سیم سیم تھے. فی الحال لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد اپنی ٹاپ سٹوری پہ واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. اور اب تک آپ لوگوں کو یقیناً پتہ تو لگ ہی گیا ہوگا کہ مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی کے ساتھ ڈاکٹر صغیر احمد, جو کہ سابقہ صوبائی وزیر صحت بھی رہے ہیں, ایم کیو ایم کے 3 دفعہ ایم پی اے بھی رہے ہیں, انہوں نے بھی اس نئی نامعلوم جماعت کو جوائن کر لیا ہے, جس کا بھی آبویسلی نام نہیں رکھا گیا ہے. یعنی وہ مصطفیٰ کمال اور جو انیس قائم خانی ان کے کیمپ میں آ گئے ہیں. اس سے کیا ہوا ہے؟ کچھ نہیں ہوا ہے. ایک پریس کانفرنس ضرور ہوئی ہے ایک اور, جس میں کہا گیا ہے وہی کم و بیش باتیں دہرائی گئی ہیں جو مصطفیٰ کمال نے کی, جو انیس قائم خانی نے کی. اب آگے کیا ہو رہا ہے یہ آپ کو کوئی اور نہیں بتائے گا, یہ ظاہر ہے ہم ہی بتائیں گے, کیونکہ تحقیقاتی رپورٹر ہیں. ہم نے رات کو بھیجا تھا, ایک گدھ پہ میں خود سوار ہو کے اسلام آباد گیا اور پھڑپھڑاتا ہوا واپس آیا, ساتھ ہی ہمارے اور بھی گدھ, نجم سیٹی نے ظاہر چڑیا ان کے پاس ہو گئی, ہمارے پاس گدھیں. تو اسلام آباد میں یہ ہو رہا ہے کہ تیاری ہو رہی ہے وہاں پر
गवर्नर चेंज की सिंध में जो मियां नवाज शरीफ साहब हैं उनके इनर सर्कल की मीटिंग हुई है और तय ये पाया है कि जनाब मुशाहिदुल्लाह खान साहब जो कि सेनेटर हैं उनको स्टैंड बाय पे रख दिया गया है, क्योंकि ख़बरें ये आ रही हैं कि जो मौजूदा गवर्नर हैं जो कि 14 साल से हैं गवर्नर इशरतुल इबाद, वो शायद अब जा कर के इनको ज्वाइन कर रहे हैं मुस्तफ़ा कमाल एंड कंपनी को। तो पहली शायद बड़ी एक हमें नज़र आएगी मूव जो कि आने वाले दिनों में होगी। मुस्तफ़ा जहाँ तक इशरतुल इबाद का ताल्लुक़ है उनको MQM पहले ही डिसोन कर चुकी है, तो लॉजिकली इट मेक सेंस। लेकिन इस्लामाबाद में जो नून लीग के ज़राए ने बताया कि मुशाहिदुल्लाह खान को कह दिया गया है कि जनाब आप अगले गवर्नर होंगे सिंध के, तो विल बी सीइंग अ चेंज। और ये जाहिर है अगर मैं थोड़ा क्लियर करूँ, आपका कहना है कि जो डिस्कशंस हो रही हैं या कम से कम जो इतला आप तक पहुंची है उसमें ये इंडिकेशन है कि मुशाहिदुल्लाह साहब को गवर्नर सिंध बनाया जाएगा और फिर इशरतुल इबाद साहब इसके बाद मुस्तफ़ा कमाल के साथ जुड़ जाएंगे। और बिल्कुल बकौल आपके ये एक सिग्निफिकेंट चेंज होगा। इस डॉक्टर सगीर की ज्वाइन करने के आपकी क्या देख रहे हैं, इसमें कोई अहमियत है आपकी? मुशाहिदुल्लाह वाली बात हजम नहीं हो रही, नहीं हो रही आपको? नहीं हो रही, इसलिए नहीं हो रही कि जब इन्हें वजारत से हटाया गया था तो वो जो रिकॉर्डिंग वाला सिलसिला था कि जी वो रिकॉर्डिंग हुई और चीफ ऑफ आर्मी है ना, उसके बाद बिल्कुल साइट पकड़ गए और सबने पहचानने से उन्हें इनकार कर दिया, अकेले घूम रहे थे बेचारे वो। अगर तो ये खबर ठीक है तो यार फौज ने तो बड़े ज़र्फ का मुजाहरा किया है। वैसे सर आजकल बड़े लोग रिहेबिलिटेट हो रहे हैं। आपके ख्याल में बीइंग अ रिपोर्टर मैंने ये सवाल वापस नहीं पूछा होगा नून लीग से कि जनाब ये जो रिजर्वेशन, नहीं मैं आपको जवाब बता रहा हूँ, बात ये नहीं कह रहा आपकी बात, आपने थोड़ी खबर फोड़ी है, आपको तो खबर मिली। हाँ वो तो गिद्ध का अंडा गिरा था। मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि जाहिर है मैंने भी उनसे एग्जैक्टली यही सवाल किया कि मुशाहिदुल्लाह खान का क्योंकि मिलिट्री के साथ पहले ही उनका प्यार पींगे बढ़ चुकी थी, तो इज़ इट पॉसिबल, तो मुझे जवाब ये मिला कि जनाब KP में जो भी गवर्नर चेंज हुआ है, आपने दरमियान में सुना होगा कि एक रिटायर्ड जनरल के भी वहाँ तैनाती की खबरें आ रही थी, लेकिन एंड में गया कौन? लेकिन झगड़ा नहीं किया था। नहीं, झगड़ा नहीं किया था, लेकिन उससे पहले जो आ रहा था कि एक लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हैं वो जो है डिफेंस सेक्रेटरी, तो शायद मुशाहिद भी बन जाए। लेकिन इट इज़ अब ये तो क्लियर नहीं है, सीनियर आदमी है ना, सबसे सीनियर आदमी, 15 साल से कायदे जूनियर तहरीक नहीं, जो भी जूनियर कायदे तहरीक जो है ना, मतलब हम अभी कह सकते हैं जाहिर है ओरिजिनल कायदे तहरीक अभी तो नहीं बिल्कुल, क्योंकि MQM का अभी तक यही नारा है कि हमारी और कोई ब्रांच नहीं है। अच्छा, लेकिन सबसे मजे का मुझे जो है ना वो हो रहा है कि जुमला जिस तरह पढ़ा था मैंने, कौन सा हमारी और कोई ब्रांच नहीं है, जिसने ट्वीट की थी मैंने चोरी किया था। आप कह रहे हैं मैं ओरिजिनलिटी नहीं है, मैं ऐसी क्रेडिट दे रहा हूं। मैं तो कह रहा हूं पेशावरी आइसक्रीम और MQM की कोई और ब्रांच नहीं है। नहीं बिल्कुल, निम्को की तरह नहीं, निम्को की हर जगह ब्रांच है नहीं। हां ठीक है। तो आज तमाम टॉक शोज जिस तरह हुए, कोई ललकारा था कि रियासत जो है वो क्यों नहीं ऐसे कर रही है और क्यों चुप बैठी हुए है मुबहम, और आधा जो है वो जोशो खरोश वो वज़ीर दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस से चला गया जो एक रोज़ कबल हुई, जिसमें उन्होंने कहा कि जनाब ये लफाजियाँ हम देखते रहते हैं, सबूत है तो लाओ। तो बेसिक थिंग इज़ अगेन कि आप जितना भी कह लें, जब तक आप सबूत नहीं लेके आएंगे नो वन इज़ गोइंग टू बिलीव। क्योंकि मुस्तफ़ा कमाल कह चुके हैं, उनके पास एक वीडियो भी है, तो वीडियोस तो हमारे पास भी बहुत सारी होती हैं आपको पता है, लेकिन ये है कि वो ना हम दिखा सकते हैं ना मुस्तफ़ा कमाल साहब वो दिखा सकते हैं। लेकिन देखो आई डोंट थिंक कि सबूत पे तो बात ही नहीं आएगी ना। लेकिन अब मीडिया का अमूमी रवैया क्या है कि मुझे लगता है कि एंकर्स जो है ना वो ऐसी वो ख़वातीन बन चुके हैं जो झोली भर भर के बद्दुआएं देती हैं कि तेरा कख न रवे, तू तेरी पार्टी जड़ी है ना बस चली जाए। अब तो रशीदा तेरे उत्ते आसमान टूट पवे, तेरे बच्चे तेरे जोगे ना रहे, इस तरह का है। अच्छा ये मैंने बचपन में गली हम सबका तजर्बा। अच्छा सवाल ये है कि ठीक है मान लिया कि आपको 28 साल 31 साल 25 साल पता नहीं चला, हो सकता है आपको जिस वक्त भी पता चला, आपने जो ठीक किया वो कर लिया, अब आप उससे लाताल्लुक़ हो गए ना, तंजीम से, वो बुरी तंजीम थी उससे लाताल्लुक़ हो गए, तो अब माजी को गाली देने का क्या फ़ायदा? इसलिए कि माजी को जब आप गाली दे रहे हैं तो असल में तो आप अपने आप को भी तो गाली दे रहे हैं ना, जो आप वाबस्ता रहे। मैं आपको ये तो सफाई पेश करने की ज़रूरत नहीं, आप ठोक के कहें कि ठीक है हमसे इतने साल गलती हुई, हमें नहीं पता था, अब हम ये नहीं करेंगे।
لیکن یہ کہ جی یہ اس وجہ سے ہوا تو اس وجہ سے ہوا، میرے خیال میں اس کی ضرورت نہیں ہے. یہ صفائی کیوں پیش کر رہے ہیں؟ بہت چیزیں ہوتی ہیں ان کی ضرورت نہیں ہوتی. آئی تھنک کہ دیکھیں اگر ہم نیورنبرگ ٹرائل کی بات کریں گے تو ہم تو ازیوم کریں گے کہ کبھی ہم ٹرائل تک جائیں گے تو کبھی ٹرائل تک کسی چیز نے جانا ہی نہیں ہے. جو لوگ ابھی یوزفل ہے وہ دھل جائیں گے، جو یوزفل نہیں ہے ان پر پریشر ڈالا جائے گا تاکہ کہ بھائی آپ بھی آ جائیں، آپ بھی دھل جائیں گے، اور آپ کو کم از کم 5-10 سال of time it may buy you. میرے خیال میں یہ چیزیں بھی نا پرانی ہو گئی تھوڑی سی، ساری چیزیں پرانی ہو گئی. نہیں تو وہ یہ دھل کے نا دوبارہ گندے ہونے میں زیادہ ٹائم نہیں لگے گا. دیکھو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ میں 2 روز قبل یہی معلوم کرنے کے لیے نا میں I spent some hours with مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی. ظاہر ہے ایز اے جرنلسٹ میں جا کر کے ان سے گیدر کرنے کی انفارمیشن کوشش کی کہ what are they up to. تو what I've realized is کہ وہ آ گئے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب نہیں بالکل ہمارا نہ ہمارے پیچھے اسٹیبلشمنٹ ہے نہ کچھ ہے، اور ہم جو ہے نا بالکل اپنی کنوکشن کے ساتھ آئے. کہہ وہ یہ رہے ہیں کہ جی ہم جو ہے ہمارے ضمیر کے اوپر بوجھ تھا اور ہم نہیں چاہتے کہ ہم قبر میں جائیں تو جو ہے نا فرشتے پہلے کھڑے ہو کر کے، تو ان کا یہ خیال ہے کہ فرشتے کہیں گے سر اب آپ نے معافی مانگ لی ہے تو اوبویسلی اب دیکھیں کچھ نہیں ہو سکتا. لیکن دی امپریشن دیٹ آئی گاٹ از کہ اگر ان کا مقصد پورا نہیں ہوتا، مثلا ایک آدھ اور اگر لیڈر آ بھی جاتا ہے تو انیس قائم خانی از دا برین، بیسیکلی ہی واز کوآرڈینیٹنگ جو یونٹ اور سیکٹر انچارج، لیکن آن گراؤنڈ کا وہ 3 سال پہلے تک یہ ٹائم فیکٹر اس میں بہت امپورٹنٹ ہے کہ 3 سال پہلے تک یہ دونوں تھے. اس کے بعد انہوں نے پوری سٹوری سنائی کہ کیسے گئے، کیا ہوا، کس طریقے سے. پھر بیچ میں ملک ریاض کا بھی ذکر آیا کہ کس طرح ملک ریاض نے نوکری دی، اور مجھے یہ بھی انہوں نے بتایا کہ 2 سے 2.5 سال کے بعد ایک دن ملک ریاض ان کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ میں نے آپ لوگوں کو مطلب مصطفیٰ کمال کو کہ میں نے آپ کو دبئی کے لیے نوکری نہیں دی، میں نے آپ کو کراچی کے لیے نوکری دی. تو obviously there was a plan somewhere. تو اس میں اسٹیبلشمنٹ کو سارے اس طریقے سے انوالو ہیں کہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس وقت آ کر کے جو ہے کسی طریقے سے ایک چیز کر لے. ظاہر ہے 3 سال سے باتیں ہو رہی ہیں، پولیٹیکل الائنس ہو یا کسی بھی قسم کی الائنس ہو، الائنس کی بنیاد کیا ہوتی ہے؟ ہاں، اور مقاصد آپ کے جب ملتے ہیں تو آپ الائے ہوتے ہیں، اور یہاں پہ بھی یہی ہے. اس میں کوئی اگر حیران کن اسٹیبلشمنٹ اس میں اگر انوالو بھی ہے نا تو اس حد تک انوالو ہے کہ اگر کچھ ہو گیا تو نہا لیں گے ورنہ چائے پی لیں گے. کوئی خرچہ تو نہیں ہونا نا، کوئی خرچہ ہو رہا ہے کیا؟ کوئی بڑا منصوبہ بنایا آپ نے؟ نہیں ہوتا ہے تو ہوتا ہے، نہیں ہوتا تو نہیں ہوتا. 4 چولہے رکھے ہوئے، ہر ایک پہ ایک دیگ چڑھی ہوئی ہے اور گڑ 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 پانی چل رہا ہے کہ مطلب اگر کچھ پک گیا تو یہ آپ کو یاد ہے خان صاحب نے بھی بات کی تھی نا، پلان اے، پلان ڈی، پلان بی. تو وہ باقیوں کے بھی پلان اے بی سی ہوتے ہیں نا آخر. صحیح بات ہے. اگین آئی تھنک نتیجہ وہی ہے جو جب مصطفیٰ کمال صاحب کی پریس کانفرنس ہوئی تھی، ہمارا یہی نتیجہ تھا کہ جی جو کچھ بھی ہونا ہے، کیونکہ دیکھیں ریموٹ کنٹرول سے الطاف حسین پارٹی چلا رہے تھے 14 سال تک، ریموٹ کنٹرول سے پارٹی چلا رہے ہیں. 1992 سے چلا، 92 سے نا، 14 سال ہو گئے نا. نہیں سوری اگین حساب آؤٹ ہے. سیاسی شکست تو آپ نہیں دے سکتے نا. ہاں بالکل بالکل. جو بھی اگین باٹم لائن وہی ہے کہ جو کچھ بھی ہوگا will happen post. آج میں پی ٹی پہ بیٹھا ہوا تھا، اس کے لیے ایک سٹرکچر پھر بھی آپ کو چاہیے اس کو ابزارب کرنے کے لیے. اس وقت تو پھر فری فال آل ہوگی، اس وقت تو بھگدڑ ہوگی. اور فارمر ڈی جی رینجرز بیٹھے ہوئے تھے، جنرل عبدالقادر بلوچ، اب ظاہر سینیٹر بھی ہیں، ان کا بھی یہ کہنا تھا. انہوں نے کہا یار ہم نے بھی دیکھا ہے، جس کو ہے نا وہ آ کر کے ثبوت دے دے اور وہ کر دے. رائٹلی سو. انہوں نے کہا ہم نے بھی بہت یہ باتیں سنی تھی لیکن ثبوت آج تک ہمیں کسی نے وہ بات تو چھوڑ ہی دو، کیونکہ ثبوت کی اہمیت اس وقت ہوگی جب آپ کسی کے ٹرائل جائیں گے یا کوئی کمیشن بیٹھے گی. جو ہونا ہی ہے، ہم تو ریال پولیٹک کی بات کر رہے ہیں. نہیں دفعہ کرو کمیٹی میں عمران صاحب تو وہ کہہ رہے ہیں، لیکن اب ٹائم تھوڑا سا رہ گیا. تو ریالٹی اور ریال پولیٹک کی بات ہو رہی ہے. ریالٹی اور ریال پولیٹک کی ان کی بات پہ اینڈ کرتے ہیں. وقت ہوا ہے نیوز اپڈیٹ کا، اس کے بعد یہ ریال پولیٹک کیا ہوتی ہے؟ ویلکم بیک. اور کل ٹائمز آف انڈیا بھارتی اخبار میں خبر آئی کہ پاکستان کے جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہے لیفٹیننٹ جنرل ناصر جنجوعہ، ریٹائرڈ، انہوں نے اپنے بھارتی ہم منصب اجیت ڈووال کو یہ خبر دی ہے کہ پاکستان سے دہشت گردوں کا ایک گروپ بھارتی گجرات میں داخل ہو گیا ہے. اچھا
शुरू में तो ज़ाहिर है ये ख़बर वाज वेरी हार्ड टू बिलीव, क्योंकि नॉर्मली ऐसी जो है हमारे दरमियान कोई मालूमात का तबादला नहीं होता। और हमने बहुत ज़ाहिर है बीइंग अ रिपोर्टर वी स्टार्टेड टू चेक के फॉरेन ऑफिस से चेक कर ले या नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, कोई किसी ने रिस्पॉन्ड नहीं किया। क्यों? और जो उस भारतीय अखबार में डिटेल्स थी वो इस हद तक थी कि जनाब लश्कर तैयबा के भी उसमें लोग हैं, जैश मोहम्मद के भी लोग हैं। अच्छा, फिर मैंने बात की तो मुझे एंड में उन्होंने बिल्कुल एक जुमला कह दिया, उन्होंने कहा जी ये एक डिफेक्टेड ग्रुप है इन दोनों तंजीमों का जो कि गया है, तो येस वी हैव प्रोवाइडेड इंफॉर्मेशन। अगर ऑफिशियली अभी तक बहरहाल एक्नॉलेज नहीं किया है, लेकिन भारत ने उस बिना पर गुजरात की सिक्योरिटी हाई अलर्ट पे कर दी है और जगह जगह तलाशी क्योंकि वहाँ पे महाशिवरात्रि का फेस्टिवल चल रहा है आज और कल। अच्छा, पाकिस्तान से ना कॉन्फर्मेशन आई है ना डिनायल आया है, लेकिन मैं फिर भी इस खबर को मानने के लिए तैयार हूँ, इसलिए कि बहुत कम होता है कि इंडियन मीडिया में किसी भी खबर को रिलेटिवली प्रो पाकिस्तान या पॉजिटिव फॉर पाकिस्तान स्लांट दी जाए, और इस खबर को छपने का मतलब, और ये टाइम्स ऑफ इंडिया, हिंदुस्तान टाइम्स में भी इसके ऊपर बहुत अच्छा तबसरा हुआ है। हालांकि आपको पता है, और हमने इस तरह की क्लिप्स भी दिखाई हैं, हम पढ़ी भी हैं, कि कोई भी चीज़ हो अगर उसमें से आप एक जुमला, क्या उस एक जुमले में से 2 लफ्ज़ निकाल सके आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट ले लो जो एंटी पाकिस्तान जा रहे हैं, तो ये होता है, ये किया है, फिर ये बार बार रिपीट। अभी जेएनयू यूनिवर्सिटी में मतलब यार इतनी मिसालें हैं कि मतलब गिनने लग जाए तो पूरा शो निकल जाएगा। तो इस तरह की खबर आना, जहाँ तक मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा था कि जी आजकल दिल्ली में बहुत गर्मी है और ये गर्मी भी ISI ने ही भेजी है, इस तरह की खबरें तो मैं यूज्ड टू हूँ, मैं एक्सपेक्ट करता हूँ। इस तरह की खबर बहुत कम आती है, दैट इज़ वाई आई एम विलिंग टू बिलीव इट। लेकिन जहाँ तक इंटेलिजेंस शेयरिंग और इंटेलिजेंस कोऑपरेशन की बात है, तो ये पहली दफ़ा तो नहीं हुआ। क्यों हो सकता? पहली दफ़ा तो नहीं हुआ, इसकी तो पुरानी हिस्ट्री है। मैं अगर बहुत ही पीछे अगर ना भी जाऊँ तो 1987 में जब खालिस्तान की तहरीक ज़ोरों पे थी और आई बॉल टू आई बॉल दोनों ममालिक के दरमियान सरहदों पे जो है वो मशक़ें वगैरह हो रही थी और लगता था जैसे जंग छिड़ने वाली है, तो उस वक्त जो रॉ के उस वक्त के चीफ थे AK वर्मा और अपने ISI के जनरल हमीद गुल साहब, उनकी स्विट्ज़रलैंड में मुलाकात हुई अकॉर्डिंग टू दिस टाइम्स ऑफ इंडिया रिपोर्ट, ठीक है। और उसके बाद टेंशन डी-एस्केलेट होनी शुरू हुई। जो और उन्होंने मिसालें दी हैं उसमें यह है कि जो इस सैटरडे को, ये जो 2 दिन पहले है, जनरल नासिर जंजुआ ने, जो अपने काउंटर पार्ट हैं इंडिया के कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोवाल, उनको ये दिया कि जी एक मुनहरिफ ग्रुप जो है वो दाखिल हो गया, लिहाजा आप कुछ अपने तौर पे इंतज़ाम कर लें। उससे पहले जो हमें मिसाल मिलती है वो है, आपको याद होगा 15 दिसंबर 2003 को रावलपिंडी और इस्लामाबाद के अंदर झंडा चीशी का जो पुल था, उस पर से जनरल मुशर्रफ का काफिला गुजर रहा था और मुशर्रफ की गाड़ी गुजरते ही वो धमाका हुआ और वो बाल बच गए। इस रिपोर्ट के मुताबिक रॉ ने पाकिस्तान को फ़ोन कॉल्स ट्रेस करके इस वारदात से पेशगी इत्तला दे दी थी कि ऐसी कोई गड़बड़ होने वाली है। अच्छा, रॉ के जो सरबराह थे CD साहिब, उस और जो जनरल एहसानुल हक थे ISI के सरबराह, ये जो आगरा समिट हुई थी उसके बाद की अंडरस्टैंडिंग के तहत इन्होंने कई मुलाकातें की और एक ज्वाइंट मैकेनिज्म कि जी हम पेशगी टेररिज्म से रिलेटेड जो स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन है उनको देंगे। इंडिया को उस वक्त बड़ा प्रॉब्लम ये था कि लाइन ऑफ कंट्रोल से इन्फिल्ट्रेशन हो रहा था, तो आपको याद होगा मुशर्रफ के ज़माने में बिल्कुल पीस हो गया था और इन्फिल्ट्रेशन वगैरह रुक गया था। तो वो इस मैकेनिज्म की वजह से था जो दोनों इंटेलिजेंस एजेंसियों के दरमियान था। लेकिन फिर हो गया 26 नवंबर 2008 मुंबई अटैक और उसके बाद सारी चीज़ें जो हैं उनकी गेम ओवर हो गई। उसके बाद अब दोबारा मेरा ख्याल है कि अंडरस्टैंडिंग का एक लेवल इस्टेब्लिश किया जा रहा है। अब आपने मुंबई की बात की ना, तो पहले जुमले में ही मुंबई का जिक्र है इस टाइम्स ऑफ इंडिया स्टोरी में कि ये एक मुंबई या 26/11 स्टाइल अटैक करना चाह रहे थे रिलीजियस साइट्स और प्रोसेशंस पर गुजरात। दो दिन है ना। हाँ बिल्कुल। अब इसको ना थोड़ा हम पठानकोट के कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं। हाँ, अगर आप सोचें कि आप एक दहशतगर्द तंजीम हो या आप एक मिलिटेंट ग्रुप हो और आप चाहते हैं कि जी पाकिस्तान और इंडिया में टेंशन रहे,
کچھ روز پہلے ہم اسامہ بن لادن کی پیپرز کو بھی ڈسکس کر رہے تھے, تو ظاہر ہے کہ ان کی بھی یہی کنکلوژن تھی کہ جتنی ٹینشن ہو ہمارے لیے بہتر ہے, ہمارے لیے اسپیس بنتی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے کیا پٹھان کوٹ, آپ نے دیکھا کہ نہیں فوجیں سرحدوں تک نہیں گئی, ہائی الرٹ نہیں ہوئے, کمیونیکیشن بریک ڈاؤن نہیں ہوئی, تو آپ نے کہا کہ یار اس سے تو کام نہیں بنا, ایک ہاتھ آگے مسالہ تیز کرو, اور اس دفعہ آپ ہٹ کرو ریلیجس سائٹس کو, ریلیجس پروسیشنز کو, وہ بھی گجرات میں. ہاں, مودیز ہوم اسٹیٹ, ایکسیڈنٹل ٹارگٹ تو نہیں ہے نیا, کلیئر ٹارگٹ ہے نا. تو اس کا مطلب ہے کہ ان کا تو یہ پلان ہے, پاکستان کی حکومت اور پاکستان کی ریاست کو بھی پتا ہے کہ یہ پلانز ہیں, اور ان کو اتنا بھی پتا ہے کہ اگر ایسا کچھ ہو گیا تو پھر وہاں سے واپس جانا, نارملائز کرنا, سارا جو ملبہ ہے وہ تو ریاست پہ گرے گا. آج ہماری ٹیم بھی گئی ہے وہاں پر, سیکیورٹی ٹیم, جو کہ جا کر کے اس بات کو دیکھے گی, جانچے گی کہ بھئی وہاں جو ہے کس حد تک سیکیورٹی کا مسئلہ ہو سکتا ہے. ظاہر ہے جانچ بھی آئے تو دونوں ممالک کے درمیان پھر بھی یہ کہنا وہ کبھی بھی صحیح نہیں ہوتا کہ 100% جو سیکیورٹی ہے. شروع کی تاریخوں میں تو کوئی میچ نہیں ہے. نہیں, شروع کی تاریخوں میں کوئی میچ نہیں, اگلے ہفتے. لیکن کیونکہ چودھری نثار نے پریس کانفرنس کر دی تھی 2 روز قبل, انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ڈیلے ہو سکتا ہے, تو توقع یہ ہے بدھ یا جمعرات کو ہماری ٹیم بہرحال نکل جائے گی, یا نہیں نکلے گی. نہیں نکلنے کا چانس بہت کم ہے. دعائیں شائقین کی یہی ہیں کہ نہ جائیں تو کسی طریقے سے جو ہے نا, مطلب جانے نہ جانے سے کیا فرق پڑے گا اگر پرفارمنس کے حساب میں دیکھا جائے. صحیح بات, بلکہ یہ نہ کہہ دو کہ یہ میچ جیت کے آنا, پریشر نہ ڈالو. اگر نہ جائیں تو اس میں یہ فائدہ ہے کہ کہنے کو یہ رہ جائے گا کہ دیکھو اگر ہم جاتے تو کب تو 100% لانا ہی لانا تھا, کم از کم یہ کہنے جو کہ تو رہ جائے گا. یہ بھی ہے. اور دوسری صورت میں ہار کے آ گئے تو قوم کہے گی سیکیورٹی ٹیم کو کہ یار تھوڑا بلف ہی کر دیتے. نہیں یار سر, آپ کو پتا اگر ہار کے آئے گی نا تو پکا یہ کیوں ہے, کیونکہ نواز شریف نے لوہا بیچنا تھا, آپ کو بھی پتا ہے. صحیح بات ہے. تو ناظرین فی الحال تھوڑی سی آپ سطحی گفتگو پہ اتر اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں. ویلکم بیک. اس جمعے سے مجھے ایک بات کی بہت خوشی ہو رہی ہے, وہ کیا کہ جو حرکتیں ہماری ریاست 50-60 سال کرتی رہی, اب وہ ہمارے برادر مسلم ممالک اب کرنے لگے ہیں جا کے. کہ ان کا صابن سلو ہے, ان کا صابن 60 سال کم از کم پیچھے سلو بات ہے یار. یعنی ایوب خان نے اپریل 1959 میں میاں افتخار الدین کا ایک ادارہ تھا پروگریسو پیپرز لمیٹڈ, پاکستان ٹائمز وہ چھاپتا تھا, ڈیلی امروز وہ چھاپتا تھا, لیل و نہار, اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری پبلیکیشنز چھاپتا تھا. ترقی پسند جو ہے. احمد ردیف قاسمی امروز کے ایڈیٹر تھے, مظہر علی خان پاکستان ٹائمز کے ایڈیٹر تھے, اور سبت حسن لیل و نہار کے ایڈیٹر تھے. فیض صاحب بھی کنٹریبیوٹ کرتے تھے. اپریل 1959 میں نیشنل سیکیورٹی ایکٹ کے تحت پروگریسو پیپرز لمیٹڈ کی عمارتوں کو سیز کیا گیا, صحافیوں سے بدتمیزی کی گئی, اور مظہر علی خان, احمد ندیم قاسمی اور جو دوسرے لوگ تھے ان سب کو سیک کر دیا گیا. اور 1964 میں 2 سال بعد یہ اخبارات نیشنل پریس ٹرسٹ کے حوالے کر دیے گئے. یہ تو ہو گئی اس زمانے کی بات. جمعے کو ایگزیکٹلی یہی فوٹو کاپی ایپیسوڈ استنبول میں دہرایا گیا جب اردوان حکومت نے ایک ذیلی عدالت سے ایک حکم امتناعی فوری طور پہ حاصل کیا, اور جو ترکی کا سب سے بڑا اخبار ہے زمان, 6.5 لاکھ کی اشاعت والا, رات کو پولیس نے اٹیک کیا, کمپیوٹر توڑ پھوڑ دیے, انٹرنیٹ کنیکشن کاٹ دیے, صحافیوں کے ساتھ بدتمیزی کی, انہیں دھکے دے کے نکال دیا, باہر مظاہرین جمع ہو گئے, ان پہ ٹیئر گیسنگ شروع ہو گئی, واٹر کینن شروع ہو گئی, لاٹھی چارج شروع ہو گیا. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ فتح اللہ گولن صاحب, جو کہ ایک بہت بڑی روحانی اور فلسفیانہ شخصیت ہیں, اور جن کو رجب طیب اردوان اپنا مخالف سمجھتے گرو سمجھتے تھے, روحانی استاد تھے. اور یہ ساری جو اسلامک موومنٹ ہے, جسٹس پارٹی ہے, یہ بیسیکلی فتح اللہ گیلان کے جو نہ صرف صدر مملکت گرو سمجھتے تھے انہیں, بلکہ بیوروکریسی کا اور فوج میں اور پولیس میں ایک بہت بڑا طبقہ فتح اللہ گولن کو گرو سمجھتا تھا.
2013 میں جب پولیس پروسیکیوٹر نے صدر اردوان کے کچھ ساتھیوں کو پوچھ تاچھ کے لیے طلب کیا، کوئی کرپشن کے سکینڈلز تھے ان پہ، اس کے بعد سے فتح اللہ گولن غدار ہو گئے، دہشت گرد ہو گئے، ان پہ مقدمات جو ہے وہ ہونے لگے، اور جناب ان کی جو تحریک تھی عزیمت، اس پہ پابندی لگا دی گئی، اریسٹ ہوئے، اکاؤنٹس جو ٹرکی میں تھے وہ سب ہو گئے۔ اچھا یہ جو تھا یہ اخبار، اس کا جھکاؤ فتح اللہ گولن کی طرف تھا۔ پچھلے سال اسی حکومت نے 2 ٹی وی چینل، 2 اخبارات آلریڈی عزیمت موومنٹ کے بند کر دیے۔ واحد جو خبر رساں ایجنسی تھی جو پرائیویٹ سیکٹر میں تھی، جہان کے نام سے، اس کا ٹیک اوور کر لیا ہے۔ اچھا جب یہ اخبار جمعے کو بند ہوا تو آخری کاپی تو جا چکی تھی، آخری کاپی پہ سیاہ حاشیے پہ جو لیڈ لگی وہ یہ تھی، ترکی کی صحافت کا سیاہ ترین دن، وہ چھپنے میں کامیاب ہو گئی۔ اس کے بعد 2 دن بند ہوا بھی اخبار، اور جب واپس سنڈے کو جو اخبار شائع ہوا وہ انتہائی باادب سرکاری درباری جو ہے وہ اخبار تھا، جس میں لیڈ تھی کہ صدر اردوان نے باسفورس پل کی تعمیراتی تقریب میں شرکت، اور اس کے ساتھ ایک تصویر ہے، اردوان صاحب ہیں اور وہ ایک جپھی پا رہے ہیں، ایک بڑی بزرگ خاتون، وہ جو ٹپیکل گرینڈ مدرز اور بچوں کو ساتھ شارٹ ہوتے وہ۔ اچھا اور میں یہ ہے کہ یہ آ گئی سر، دیکھ لیں ایک دفعہ لیفٹ پہ، کتنا خوبصورت تھا، لیکن اور یہ پرانا والا ڈے تھا۔ فار پریس ان ٹرکی، یہ وہ اچھا ہے کہ زمان کی جو کہ اچھا یہ جو ہے صرف گولن کا معاملہ نہیں ہے، ایک اور اخبار ہے جمہوریت، وہ بھی تقریباً 19-20 کے فرق سے اتنا ہی پاپولر اور بہت پرانا اخبار ہے ترکی کا۔ اس کے 2 صحافیوں نے پچھلے سال ایک انویسٹیگیٹو رپورٹ جو ہے وہ شائع کی، وہ یہ تھی کہ ٹرکش انٹیلیجنس شام میں لڑنے والے جو مذہبی انتہا پسند ہیں ان کو اسلحہ سپلائی کر رہی ہے۔ اس کے بعد ظاہر ہے انہوں نے، دونوں صحافیوں نے ملکی سلامتی خطرے میں ڈالا، ہاں بالکل، اور ان کو ایک ایسے مقدمے کا اس وقت سامنا ہے جس میں دونوں کو عمر قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ سب سے سوفسٹیکیٹڈ فارم آپ کو ملے گا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں۔ کیا؟ ہاں یار، بیکاز جب آپ نے میڈیا کو چلانا ہوتا ہے تو عراق وار آپ کو یاد ہے، جب ڈسٹریکٹ کرنا ہوتا ہے تو کارڈیشین کی کوئی سیلفی لے آؤ یا ختم۔ اچھا میں نے کل مظہر عباس کو فون کیا کہ کیا ریئیکشن ہے یار، یہ اتنا بڑا اخبار تھا بند ہو گیا۔ کہنے لگے تمام نیوز چینلز کو پہلے تو فون کر کے بتاؤ کہ یہ اخبار کہاں کا تھا، اس کے بعد ریئیکشن لے لینا۔ چلیے ناظرین، فی الحال اجازت چاہتے ہیں آپ سے، اسی ٹائم پہ دوبارہ حاضر ہوں گے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔